जनवरी 2023 से एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस का आगाज़ होने जा रहा है। आप दुनिया में कहीं पे भी मौजूद हैं, आप प्रोफेशनल और सर्टिफाइड एस्ट्रोलॉजर बनना चाहते हैं, आप इन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। 6 माह का ये कोर्स है जिसमें आपको हम सिखाएंगे जायचा कैसे बनता है, रेमेडीज़ कैसे की जाती हैं, प्रेडिक्शन क्या होती है, सदक़ात कैसे निकाले जाते हैं और नगीना कैसे तजवीज़ किया जाता है और बहुत कुछ। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पे मैसेज करके आप रजिस्ट्रेशन की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। शाह ज़ंजानी QWeb TV की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज 2023 के हवाले से मुझे ये सआदत है कि मैं 12 मंतक़तुल बुरूज में उन ज़ोडिक साइन के लिए अर्ज़ करूँ कि जिनकी रुकावटें, परेशानियाँ, बेरोज़गारी, मसाइल, परेशानियाँ जो चली आ रही थी वो दूर हो जाएंगी। चूँकि 2023 में 2 अहम सितारे बुर्ज तब्दील करेंगे। एक तो खैर बरकत का सितारा है मुश्तरी, और दूसरा जनाब एक मुअल्लम सितारा है ज़ुहल, जिसे इंडियन लोग शनि देव और इंग्लिश में इसे सैटर्न कहा जाता है। इनकी तब्दीली की वजह से बहुत सारे लोगों के हालात व वाक़यात में तब्दीली आ जाएगी, रहन सहन चेंज हो जाएगा और जिन लोगों के रुकावटें हैं वो दूर हो जाएंगी और कुछ लोग इस रुकावटों में आ भी जाएंगे। आसमान पे सितारों के जो असरात हैं, इरशाद बारी ताला है कि हमने आसमान पे जो सूरज चाँद सितारे बनाए हैं ये कोई खेल तमाशे के लिए नहीं है, इस पे परवरदिगार की कुदरत की इसमें निशानियाँ हैं। तो इसी हम को बरकत और बैवर बना के हमारी चूँकि खिदमात हैं, रूहानी एस्ट्रोलॉजिकल खिदमात हैं, तो हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि 2023 में किन लोगों के जो रुकावटें, परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। 12 मंतक़तुल बुरूज में जो सितारा ज़ुहल है ये एक बुर्ज में क़याम करता है 2.5 साल कम पेश, और इसी तरीके से 12 बुरूज में अगर 2.5 के हिसाब से हम लगाएं तो 29.5 साल में या 30 साल में इसका एक सर्कल मुकम्मल होता है। जिस तरह हमारा चाँद 29-30 दिन में पूरे आसमान का चक्कर लगाता है, और ज़ुहल सितारा जो जनाब इल्तवा का, रुकावटों का, परेशानियों का सितारा है। लोग इस सितारे से जनाब ख़ास तौर पे इंडियन पंडित जब ढाइया लगता है, यानी 2.5 साल के लिए फिर या 7.5 साल के लिए ये जब दौर आता है, तो ये ज़िंदगी का बहुत ही मुश्किल तरीन, आज़माइश तरीन वाला दौर होता है। हालात व वाक़यात में जनाब रुकावटें, परेशानियाँ, काम बनते बनते बिगड़ते हैं और रुपए पैसे का नुकसान, सोचने समझने की सलाहियतें मुतासर होती हैं। यूँ लगता है कुछ होने वाला है, चाहे कुछ ना भी होने वाला हो, लेकिन इस तरह के असरात, एक डर, खौफ, वसवसे जैसी कैफियत होती है। और आपने देखा होगा कि लोग बाज़ औक़ात जनाब शाह से गदा बन जाते हैं और गदा से जनाब शाह बन जाते हैं। तो कुदरत ने इसी सितारे के अंदर एक दानिश रखी है, इसी सितारे में एक अरूज व ज़वाल रखा है। 7.5 साल की होती है। आजकल सितारा ज़ुहल बुर्ज जद्दी में चल रहा है और अगले साल ये 17 जनवरी को ये बुर्ज आ जाएगा, दलब में आ जाएगा। ये इसका ज़ाती बुर्ज है, इसका फेली बुर्ज है, ये खुशबख्तियाँ अता करेगा। तो ये जिन लोगों की रोज़गार मुतासर हैं वो मैं हदिया करने की सआदत हासिल करता हूँ कि उनका रिज़्क़ कुशादा हो जाएगा। एक तो जनाब हमारे बुर्ज कौस के जो बहन भाई हैं, अल्लाह पाक उनके रिज़्क़ माल में बेहतरी करेगा। बुर्ज जद्दी वालों की भी परेशानी जो थी वो कम हो जाएगी। अच्छा, बाज़ मुनज्जमीन का ये ख़्याल है कि चूँकि ये इसका ज़ाती बुर्ज है, बुर्ज जद्दी, और ज़ुहल यानी ज़ुहल सितारा बुर्ज जद्दी और दलब का ज़ाती सितारा है, लिहाजा से ज़ुहल यहाँ पे आके कुछ नहीं कहता। तो ज़ुहल की जो 7.5 है, ये वैसे तो इसका असूल कुलिया कायदा चंद्रमा से, चाँद से देखी जाती है कि चाँद 12 मंतक़तुल बुरूज में कहाँ मुकीम है, और उसके लिए आपको किसी एस्ट्रोलॉजर से अपना जायचा बनवाना पड़ेगा। और बाकी हमारी ज़ंजानी जंतरी 2023 मार्केट में आ चुकी है, और 12 इमामिया जंतरी भी मार्फत इमाम ज़माना के लिए मार्केट में आ चुकी है। इसकी PDF फाइल भी आप मंगवा सकते हैं। और तीसरी जंतरी हमारी अल बैरूनी तक़वीम, ये भी मार्केट में आ चुकी है। इससे भी आप 2023 में अपने रोज़गार के मामलात 7.5 इनकी ख़त्म हो रही है, ये जान सकते हैं। और आज ज़ुहल की तब्दीली की वजह से
لیکن یہ جو بات میں آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں یہ ہماری جو شمسی ساڑھستی ہے، حالانکہ ویدک اسٹرالوجی میں شمسی ساڑھستی کا کوئی تصور نہیں ہے، لیکن جناب وہ جس بندہ ملک میں رہے وہ کہہ کہ خلق خدا کی جو آواز ہے، منجمین اس کی بات کر رہے ہوتے ہیں شمسی ساڑھستی کے حوالے سے بھی، تو میں بھی اسی کلیہ قاعدے کو سامنے رکھ کے سعادت پیش کر رہا ہوں پڑھ کے کن کے روزگار کھلیں گے۔ میرے نزدیک یہ فارمولہ 50-50 ہے، چونکہ 100% ساڑھستی چندرما سے لے کی جاتی ہے، لیکن شمسی ساڑھستی کے بھی اثرات میں نے اپنی مستعار زندگی میں دیکھے ہیں، کیونکہ مجھے کم و بیش 50 سال ہو گئے ہیں بہن بھائیوں کی خدمت کرتے ہوئے، اور میں طالب علم تب بھی تھا 50 سال پہلے، اور اب بھی جیسے جیسے ہم علوم الفلکیات کو سیکھتے ہیں، ستاروں کے علوم کو سیکھتے ہیں، تو یوں لگتا ہے کہ ابھی بھی ہم طالب علم ہیں۔ جب بھی ہم کوئی نئی بات سیکھتے ہیں تو بڑا اچھا لگتا ہے۔ یہ ایک علم ایسا ہے کہ اس میں ایک بڑی سرور، کیف اور مستی ہے، یوں تو سبھی علوم میں ہے، کیونکہ یہ آگاہی کا علم ہے، مستقبل کی آگاہی ہم جان سکتے ہیں، آپ ذاتی طور پہ جان سکتے ہیں، اپنے ملک کے بارے میں جان سکتے ہیں، دنیا کے بارے میں جان سکتے ہیں، تو پروڈکشن کرنے کے لیے علم نجوم سے رہنمائی لینا ایک بہت ہی بہتر عمل ہے۔ ہمارے نزدیک اس سال برج قوس اور اس کے بعد برج جدی والوں کے بے روزگاری ختم ہو جائے گی، اور جدی کے بعد جناب ہمارے اس کے اپوزٹ ہے برج ثور، ان کے بھی معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جو ہمارے اسد والے ہیں ان کے معاملات بھی بہتر ہو جائیں گے۔ ساڑھستی کے لیے آج ہم چونکہ یہ برج دلب میں آ جائے گا، تو برج دلب کو ساڑھستی کا چندرما سے بہرحال اس کا اثر کلیہ قاعدہ ہے، تو زحل اپنے برج میں آئے گا تو ساڑھستی ہونے کے باوجود بھی وہ اثرات نہیں دے گا، کم اثرات دے گا، لیکن جہاں جہاں یہ ناظر ہوگا اس کے نظریں جو پڑیں گی اس کے لیے ان زوڈک سائن کو احتیاط کی ضرورت ہے۔ اور اس کے بعد یہ برج جناب ہے حمل ہے، اس کے بعد جناب برج اسد ہے، اور اس کے بعد جناب عقرب ہے۔ تو ان لوگوں کو اپنے معاملات میں صدقہ اور خیرات دے کے اپنے حالات و واقعات کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ پاک ہم سب کے رزق مال میں برکتیں عطا کرے۔ باقی علم نجوم کا جو کلیہ قاعدہ ہے وہ بہت سادہ ہے، چندرما سے دیکھی جاتی ہے۔ زحل چونکہ برج دلب میں آئے گا تو برج دلب سے ایک برج پہلے، چونکہ جدی میں تھا، یہ بھی اس کا ذاتی برج تھا، اور جدی کے زحل کے دلب کے بعد برج حوت آ جائے گا، تو ان کی وہ ساڑھستی 3 زوڈک سائن کی رہے گی، باقیوں کی کسی نہ کسی حوالے سے ریلیکس بہتری ہو جائے گی۔ لیکن منجمین اس بات پہ بھی اتفاق بھی رکھتے ہیں اور اختلاف رائے بھی رکھتے ہیں کہ جدی جب برج جدی اور دلب میں جب زحل آتا ہے تو جو اس کا ذاتی برج ہے اتنی خرابی نہیں دیتا۔ اللہ کرے کہ ان کی بات درست ہو، اور اللہ تعالی ہم سب کے رزق میں مال میں برکت عطا کرے، خیر عطا کرے، صدقہ اور خیرات دے کے ہم اپنی پریشانیوں کو دور کر سکتے ہیں۔ اللہ کے ہاں صدق، خلوص اور سچائی ہے، وہاں پہ مقدار نہیں ہے۔ آپ اگر ایک مٹھی بھر کے شکر یا چینی بھی چونٹوں کو ڈالیں تو یہ جناب بہترین صدقات میں شمار ہو سکتا ہے۔ اور مزید بہتر رہنمائی جاننے کے لیے زنجانی جنتری مارکیٹ میں اس میں بڑے مکمل قسم کے زوڈک سائن کی تفصیل لکھی ہوئی ہے۔ ایک ایک زوڈک سائن کی تفصیل 5 صفحات پہ منحصر ہے، اور جو 12 امامیہ جنتری اس میں 4 صفحات ہیں، اور البیرونی تقویم میں بھی کچھ 4 صفحات ہیں۔ اور چونکہ وہ بہن بھائی جو قوت خرید سے جنتری نہیں خرید پاتے، وہ 12 امامیہ جنتری جو ان بٹوین ایک جنتری ہے اس کی PDF فائل دستیاب ہے، اسے منگوا کے پڑھیں، اس سے آپ بہتر رہنمائی جان سکتے ہیں کہ آپ کا رزق مال کیسے کشادہ ہوگا، کن لوگوں کے روزگار خدا نخواستہ تنگ اور کن کے کشادہ ہوں گے۔ آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا۔ آج کے لیے اتنے شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا، بشرط زندگی جلدی ایک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔
کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ آمد نور باسعادت امام مہدی علیہ السلام کے انتظار میں 2012 سے مسلسل شائع ہونے والی 12 امامیہ جنتری 2023 شائع ہو چکی ہے، جس میں ہے مکمل سال کی اہم پیشن گوئیاں، عالمی اور سیاسی حالات، سال 2023 کا اسم اعظم، نوروز، عالم افروز کا وقت اور اعمال، اوقات قمر در عقرب، اہم اوقات عملیات 2023، سال میں ہونے والے سورج اور چاند گرہن کے اوقات اور صدقات، روحانی موضوعات خاص طور پر اس میں شامل کیے گئے ہیں، جیسے امام مہدی علیہ السلام، قرآن و حدیث کی روشنی میں، اعمال نوائے صالحین، دعائے امام زمانہ، فضائل تسبیح فاطمہ سلام اللہ علیہا، لوح مصطفی۔ اس کے علاوہ نام سے برج معلوم کرنے کا طریقہ، آپ کا نیا سال کیسا گزرے گا، برج حمل تاحوت سالانہ حالات 2023 معلوم کریں، اپنا لکی سٹار، لکی ڈیٹ، لکی جیم سٹون اور بھی بہت کچھ۔ دلچسپی رکھنے والے افراد اپنے قریبی بک سٹال سے 12 امامیہ جنتری کا شمارہ خرید سکتے ہیں، اور دنیا بھر سے اگر کوئی PDF کی صورت میں 12 امامیہ جنتری پڑھنا چاہتا ہے تو اس نمبر پر رابطہ کر کے اپنے واٹس ایپ پر PDF فائل حاصل کر کے روحانی اور علمی جنتری سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ بحر الانوار میں کچھ یوں درج ہے، جو بھی شخص اپنے زمانے کے امام کی معرفت حاصل کیے بغیر مر جائے تو وہ جہالت کی موت مر گیا۔